مجلس کے سربراہ بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں جمعرات کے روز علاقے شاہین نگر میں آئی اے بارچی کا افتتاح عمل میں آیا۔ اس موقع پر چیئرمین رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری سرو نگر منڈل ایم آئی ایم انچارج حسن بن شریف غالب منڈل کو آپشن ممبر شریف عثمان بن حسن غالب جلپلی انچارج احمد سادی وائس ایم پی پی عمر بام اور ایم آئی ایم کارکن حاجی بھائی کے علاوہ ایم آئی ایم کے ایم پی ٹی سیز بھی موجود تھے۔ Thank you.